نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے مواعظ کا سلسلہ چل رہا ہے، محاسن الاسلام کے نام سے حضرت کا یہ بات چل رہا ہے، جس میں بات چل رہی تھی کہ حفاظت اسلام کے لیے فرمایا کہ ایک تو نماز کی پابندی کرو اور پانچ وقت کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے کا اہتمام کرو، خواتین کو گھر میں نماز پڑھنے کی تلقین کرو، اور دوسرے فرمایا کسی اللہ والے سے بیعت ہو جاؤ، کیونکہ جس علاقے میں حضرت کا جانا ہوا تو وہاں پر ارتداد پھیل رہا تھا، اس لیے فرمایا کہ اللہ والوں کی صحبت کی یہ برکت ہوگی کہ باطل تمہارے قریب نہیں آئے گا اور باطل تمہیں چھیڑے گا نہیں. اور تیسرا کام جو حضرت نے فرمایا کہ وہ ہے گائے کا گوشت کھاؤ، اور اس پر یہ بات چل رہی تھی کہ گائے کا گوشت کھانا یہ بھی شاعر اسلام میں سے ہے، یعنی جو چیز اسلام اور کفر میں امتیاز پیدا کرنے والی ہو وہ شاعر اسلام میں سے ہے. اور ظاہر ہے کہ کافر ہندو تو گائے کا گوشت نہیں کھاتا، تو ہندو اور مسلمان کے درمیان یہ امتیاز ہے تو یہ شاعر اسلام ہے. تو ہمارا کہ جو چیز عام طور پر اسلام و کفر میں امتیاز پیدا کرنے والی ہو وہی شعار اسلام ہے، اور ظاہر ہے کہ ہندوستان میں مسلمان کو ہندوؤں سے امتیاز گائے کے ذبح اور اس کا گوشت کھانے ہی سے ہوتا ہے. اور اس وقت تجربے نے بتلا دیا کہ جو لوگ اس شعار اسلام کے تارک تھے زیادہ تر وہی فتنہ ارتداد کے دام میں مبتلا ہو رہے ہیں، اور جو اس شعار کو اختیار کیے ہوئے ہیں ان کی طرف کوئی رخ بھی نہیں کرتا. تو یہ علاوہ شعار اسلام ہونے کے بڑا سنگین پہرے دار بھی ہے، جیسے ابھی میں نے قصہ بیان کیا کہ ہمارے ایک دوست نے گوشت کے ہڈے کو پستول بنایا تھا. واقعی یہ پستول سے بھی زیادہ کارآمد ہے کہ مشرکین اس کی صورت سے بھاگتے ہیں، مگر افسوس کہ آج کل بعض علماء کو بھی ذبح گاؤ کے شعار اسلام ہونے میں شک ہے، مگر یہ وہ علماء ہیں جو محض الفاظ کے جاننے والے ہیں اور دین کے فہم سے بالکل کورے ہیں. وہ بات تو کہنے کی نہیں مگر ضرورت کی وجہ سے کہتا ہوں کہ آج کل بہت سے عالم محض الفاظ کے عالم ہیں جن کا فہم درست نہیں، محض کتابیں ختم کر کے عالم کہلانے لگے. بعض کی تو یہ حالت ہے کہ درسیات سے فارغ ہو گئے مگر کتابیں سمجھ کر نہیں پڑھی، اور جنہوں نے کتابیں سمجھ کر پڑھی ہے ان کا علم بھی ہنوز کتابی علم ہے جو اسرار شریعت سمجھنے کے لیے ناکافی ہے. یاد رکھو اس سے کچھ کام نہیں چلتا کہ دو چار آدمی تم کو مولانا اور مولوی کہنے لگے. بنمائے بصاحب نظر گوہر خود را عیسیٰ نتوا گشت بتصدیق خرے چند، کہ جوہلا کی تعظیم و تکریم اور ان کے مولوی کہنے سے تم سچ مچ مولوی نہیں ہو سکتے، بلکہ ضرورت اس بات کی ہے. قال رب گزار مرد حال شو، پیش مرد قابل پامال شو، کہ کسی اللہ والے کے قدموں میں اپنے کو پامال کر دو. نور فہم تقوی اور حال سے پیدا ہوتا ہے، اور حال پیدا ہوتا ہے کسی کی جوتیاں سیدھی کرنے سے، کیونکہ یہ نفس بدو اس کے سیدھا نہیں ہوتا،
جب تک اپنے کو کسی کامل کے اس طرح سپرد نہ کر دو گے کہ وہ تمہاری ذات میں جو چاہے تصرف کر سکے، اس وقت تک شہوات و اغراض نفسانیہ سے نجات نہیں ہو سکتی۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سے علماء نے دین کو اغراض کے تابع کر رکھا ہے کہ جب موقع محل دیکھا اسی کے موافق فتوے تراش لیے۔ بھلا ایسا علم بھی کچھ کام دے سکتا ہے؟ یہ علم ابن آدم پر خدا کی حجت ہے، جس کی وجہ سے آخرت میں جہلا سے زیادہ اس پر معاوضہ ہوگا کہ تمہیں علم دیا تھا اور تم نے اس پہ کیا عمل کیا، تو اس پر معاوضہ ہوگا۔ یہ اللہ کی حجت ہے کہ بعض لوگوں کو معالجہ نفس کا کچھ بھی خیال نہیں ہوتا، تو وہ یہ غلطی کرتے ہیں کہ اپنی رائے اور اپنے اجتہاد سے عمل شروع کرتے ہیں اور کتابیں دیکھی مجاہدات اور ریاضات میں مشغول ہو جاتے ہیں، مگر یاد رکھو کتابی نسخوں سے شفا حاصل نہیں ہو سکتی۔ اگر اس طرح شفا ہو جایا کرتی تو دنیا میں ایک بھی مریض نہ رہتا، کیونکہ طب کی بے شمار کتابیں موجود ہیں، اردو میں بھی ان کے ترجمے ہو گئے جن میں ہر قسم کے امراض کا علاج درج ہے۔ بس ہر شخص کتابیں دیکھ کر علاج کر لیا کرتا، طبیبوں کی ضرورت نہ ہوا کرتی، مگر تجربہ شاہد ہے کہ اس طرح شفا حاصل نہیں ہوتی۔ بدو رجوع الی طبیب کے چارہ نہیں ہے جب تک کہ طبیب سے رجوع نہ کرے۔ یہی حال معالجہ نفس کا ہے کہ اس میں بھی بدو کسی ماہر طبیب روحانی کے کامیابی نہیں ہوتی۔ جو لوگ خود بخود کام شروع کرتے ہیں ان کی حالت یہ ہے کہ جہاں کچھ سر سراہٹ معلوم ہوئی، یعنی کوئی وقتی کیفیت آ گئی، تو کچھ سر سراہٹ معلوم ہوئی وہ اپنے کو کامل سمجھنے لگے، حالانکہ سر سراہٹ کو کامیابی سے کچھ بھی علاقہ نہیں۔ بس میں وہی کہوں گا بنمائے بس صاحب نظر گوہر قدرہ کہ کسی کامل کو اپنا رہبر بناؤ، اس کے سامنے اپنی چاندی سونا پیش کرو، وہ کسوٹی پر رکھ کر دیکھے گا، اس وقت حقیقت منکشف ہوگی کہ یہ چاندی یہ سونا کھرا ہے یا کھوٹا ہے، اس وقت معلوم ہوگا۔ ورنہ ظاہر میں تو کھوٹی اور کھری چاندی یکساں معلوم ہوا کرتی ہے، بلکہ بعض دفعہ کھوٹی چاندی بڑی بھڑکدار ہوتی ہے اور کھری چاندی میلی کچیلی خراب ہوتی ہے، مگر آگ میں تپانے سے کھوٹی چاندی کی ساری بھڑک دور ہو کر اندر سے تانبا وغیرہ نکل آتا ہے، اور کھری چاندی آگ میں ڈالتے ہی میل کچیل سے صاف ہو کر عمدہ نکلتی ہے۔ اس لیے کسی کی ظاہری ریاضت و مجاہدے سے دھوکہ نہ کھانا چاہیے، اور صوفیوں کو اپنے احوال یا کیفیات یا سر سراہٹ سے اپنا معتقد نہ ہونا چاہیے۔ بہت لوگ اس غلطی میں پڑے ہوئے ہیں کہ وہ اپنے کو صاحب نسبت سمجھتے ہیں، مگر واقع میں ان کو نسبت مع اللہ حاصل نہیں، کیونکہ نسبت نام ہے تعلق طرفین کا، یعنی دونوں طرف سے تعلق پیدا ہو جائے۔ چنانچہ اہل علم جانتے ہیں کہ نسبت کے لیے طرفین سے تعلق کی ضرورت ہے، ایک طرفہ تعلق کو نسبت نہیں کہا کرتے۔ بس بہت لوگ ایسے ہیں کہ ان کو تو خدا سے تعلق ہے، اس کی یاد اور ذکر میں مشغول ہے، ملکہ یادداشت بھی حاصل ہے جو تھوڑی سی مشق سے حاصل ہو جاتا ہے، مگر خدا تعالی کو ان سے تعلق نہیں، اللہ کو ان سے تعلق نہیں۔ تو بات کیا ہے کہ ان لوگوں کو خدا کے ساتھ محض یاد کا تعلق ہے، اور یہ یک طرفہ تعلق ہے۔ عمل اور اطاعت سے تعلق دو طرفہ ہوتا ہے، جب انسان عمل و اطاعت کا اہتمام کرتا ہے اس وقت حق تعالی کو بھی اس سے تعلق ہو جاتا ہے، اور اطاعت فقط نماز و نوافل اور روزے میں منحصر نہیں، بلکہ ہر حالت کے متعلق احکام موجود ہیں، لین دین اور معاشرت اور مجالست میں بھی اطاعت لازم ہے۔ جب تمام احوال میں اطاعت کی جائے اس وقت دو طرفہ تعلق ہوتا ہے، ورنہ وہ محض یک طرفہ تعلق ہے۔ جو اس کا مصداق ہے وَقَوْمَ يَدْعُونَ وِسَالَ لَيْلَا وَلَيْلَا لَا تَقِرُّ لَهُمْ بِذَاكَ، کہ بہت لوگ
وصال لیلا سے مدعی ہے کہ ہم کو لیلا کا وصال حاصل ہو گیا، مگر لیلا ان کو بو بھی نہیں لگاتی، وصال پر تو کیا راضی ہوتی؟ اسی طرح محققین نے فرمایا ہے کہ اس راستے میں بدون رفیق کے چلنا، کسی رہبر کے بغیر چلنا، بغیر رفیق کے چلنا دشوار ہے، قدم قدم پر ٹھوکریں لگتی ہیں، کتابی علم اس راہ میں ہرگز کافی نہیں، وہ رہنمائی نہیں کر سکتا، بلکہ یہاں تو اس کی ضرورت ہے، جملہ اور آنکھوں کو تم درنار کن، سینہ را از نور حق گلزار کن، کہ جتنے بھی اور آنکھ ہے نا اس کو آگ لگاؤ اور اللہ کے نور حق سے اپنے سینے کو گلزار بناؤ۔ اس پر یہ شبہ نہ کیا جائے کہ ان شاعر صاحب نے تو کتابوں کے جلانے کا حکم کر دیا، بھلا ہم فقہ و تفسیر و حدیث کی کتابیں کس طرح جلا دیں؟ اس میں تو کتابوں کی اہانت ہے۔ تو اس کا جواب ایک تو یہ ہے کہ یہاں حقیقتاً جلانا مقصود نہیں، بلکہ یہ ایک محاورہ ہے جس کا حاصل یہ ہوتا ہے کہ ان چیزوں سے ذہن کو خالی کر لو اور واقعی چند روز کے لیے تمام علوم سے ذہن کو خالی کر لینا اس راہ میں ضروری ہے، کیونکہ صاف تختی پر، جو خالی تختی ہوتی ہے، صاف تختی پر نقوش خوب لکھے جاتے ہیں، جو تختی پہلے ہی سے نقوش میں بھری ہوئی ہے اس پر کوئی نیا نقش کیوں کر جم سکتا ہے؟ یہ تو ظاہری تاویل تھی، مگر میں طلبہ کی خاطر اس کی ایک اور تفسیر بیان کرتا ہوں، کیونکہ یہ فرقہ بڑا وہمی ہے، ان کی ایسی ظاہری باتوں سے تسلی نہیں ہوتی۔ تو میں کہتا ہوں کہ اچھا صاحب، آپ محاورے کی تحویل نہ کیجئے اور مطلب یہی سمجھیے کہ تمام اوراق و کتب کو آگ میں جلا دو، مگر یہ بھی معلوم ہے کہ یہاں آگ سے مراد کون سی آگ ہے؟ شاید تم نے اسی ظاہری آگ کو مراد سمجھا ہوگا کہ ظاہری آگ میں ان اوراق و کتب کو جلا دو، نہیں، اسی لیے توہین کتب کا شبہ ہوا، مگر یہی غلط ہے۔ سخن شناس نئی دلبر خطائی است کی جاست، صاحب یہاں نار سے نار عشق مراد ہے، یہاں نار سے نار عشق مراد ہے، اور مطلب یہ ہے کہ محض اوراق و کتب پر اکتفا نہ کرو، بلکہ ان سب کو حاصل کر کے پھر سب کو نار عشق الہی میں پھونک دو، اللہ کے عشق میں اس کو پھونک دو۔ بتلائیے، اب تو کچھ توہین نہیں ہوئی؟ شاید تم یہ کہو کہ پھر اگلے مصرے میں نور حق سے کیا مراد ہے؟ تو میں کہتا ہوں کہ نور حق اور نار عشق، نور حق اور نار عشق یہ دو نہیں ہے، بلکہ ایک ہی چیز ہے، جس کو ابتدا و انتہا کے اعتبار سے نار و نور کہا گیا ہے، ابتدا و انتہا کے اعتبار سے نار و نور کہا گیا ہے۔ عشق الہی ابتدا میں سوز و گداز اور تپش کے ساتھ شروع ہوتا ہے، اس کی جو ابتدا ہوتی ہے وہ تپش کے ساتھ ہوتی ہے، پھر آخر میں جب تمکین حاصل ہو جاتی ہے تو وہی نار، نور و گلزار بن جاتی ہے۔ نور کوئی دوسری شے نہیں ہے، بلکہ وہی نار جب ٹھنڈی کر دی جائے تو نور ہو جاتی ہے۔ قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، تو نار ابراہیم اور گلزار ابراہیم دو چیزیں تھوڑا ہی ہیں، وہ بھی تو نار تھی وہی گلزار ہو گئی، تو نار ابراہیم اور گلزار ابراہیم دو چیزیں تھوڑا ہی ہیں، بلکہ وہی نار جو اول بصورت نار تھی اور حقیقت کے لحاظ سے بھی محرک تھی، جلانے والی تھی، ابراہیم علیہ السلام کے گرتے ہی ٹھنڈی ہو کر گلزار بن گئی۔ بس اس تاریخ میں ہر سالک کو نار ابراہیم و گلزار ابراہیم کا لطف حاصل ہوتا ہے۔ غرض میں یہ کہہ رہا تھا کہ آج کل بہت علماء لفظوں کے عالم ہیں، اس لیے ان کا علم ناقص ہے، ان کو تقوی و حال پیدا کر کے اپنے علم کی تکمیل کرنی چاہیے۔ ایسے ہی ناقص علماء نے ذبیحۂ گاؤں کے شعار اسلام ہونے کا انکار کیا، وہ اس کو شاعر دین میں سے نہیں سمجھتے، مگر جن کو خدا نے نور فہم دیا ہے وہ اس حقیقت کو سمجھ گئے اور انہوں نے اس کو شعار اسلام میں داخل سمجھا۔ حضرت
چنانچہ حضرت مجدد صاحب قدس اللہ سرہ کا بھی یہی ارشاد ہے کہ ذبح بقرہ در ہندوستان از اعظم شعار اسلام است. مجدد صاحب فرما رہے کہ ہندوستان میں ذبح بقرہ اسلام کے اعظم شعار میں سے ہے، اور آج کل کی حالت دیکھ کر مجدد صاحب کے اس قول کی پوری تصدیق ہوتی ہے کہ واقعی جو لوگ گائے کا گوشت نہیں کھاتے ان کو ہندو بھی پورا مسلمان نہیں سمجھتے، کہتے ہمارے جیسے ہی ہے، بلکہ اپنی برادری کا بھائی سمجھتے ہیں کہ ہمارے جیسا ہے یہ. ایسی حالت میں اس شعار اسلامی کا انکار وہی کر سکتا ہے جو نور فہم سے بالکل کورا ہو. ایک عالم نے میرے سامنے اعتراض کیا کہ دیکھیے صاحب، فلاں مولانا نے ذبیحہ گاؤ کو شعار اسلام قرار دیا ہے. حضرت کے سامنے یہ بات کہی، میں نے کہا وہ کیا کہتے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو شعار اسلام فرمایا ہے. تو کہنے لگے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فرمایا؟ میں نے کہا کہ مسلم کی روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اس حدیث میں حضور نے مسلمان کی علامتیں بیان فرمائی کہ جس شخص میں یہ علامتیں موجود ہوں اس کو مسلمان سمجھنا چاہیے، کہ جو ہماری نماز پڑھے، ہمارے قبلے کا استقبال کرے، ہمارا ذبیحہ کھائے، وہ مسلمان، جن کے لیے خدا و رسول کی پناہ و عہد ہے. یہ آپ نے فرمایا. پس جہاں آپ نے صلاۃ و استقبال قبلہ کو علامت اسلام قرار دیا، وہیں اکل ذبیحتنا بھی فرمایا، تو جو اعتراض آپ کو ان مولانا صاحب پر ہے کہ انہوں نے کھانے پینے کی چیز یا ایک جانور کے ذبح کو شعار اسلام کہہ دیا، وہی اعتراض حدیث پر وارد ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صلاۃ و استقبال قبلہ کے ساتھ اکل ذبیحہ کو کیسے بیان فرما دیا. یہ اعتراض تو وہاں تک جاتا ہے. شاید کوئی یہ کہے کہ اس میں تو مطلق ذبیحہ مسلم کے کھانے کو علامت اسلام بتلایا گیا، تو اس سے ذبیحہ بقر کا کھانا علامت اسلام معلوم نہیں ہوتا، کیونکہ اس میں بقر کا لفظ وارد نہیں ہوا. میں کہتا ہوں کہ فہیم شخص کے لیے تو ذبیحتنا ہی بقرہ پر دلالت کرنے کے لیے کافی ہے، چنانچہ عنقریب آتا ہے کہ بد فہم کے لیے خود لفظ بقرہ کا مذکور ہونا بھی ناکافی ہے. چنانچہ میرٹھ میں ایک وکیل صاحب نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اسلام میں گائے کا ذبیحہ کہیں نہیں بلکہ بکری کا ذبیحہ ہے، بکری کا ذبیحہ ثابت ہے. چنانچہ دیکھیے کہ اس عید کا نام ہی بکر عید ہے، کاف سے بکر عید، یعنی بکرے کی عید. تو اس ظالم نے بقر کو بکر کی عربی، بکرے کی عربی سمجھا. واقعی جب ایسے ایسے ذہین دنیا میں ہوں گے تو پھر ذبیحہ گاؤں کی دلیل شریعت میں کیوں ملے گی؟ اسی طرح اگر آپ بھی لفظ بقر حدیث میں ہونے کے بعد یہی تاویل کرنے لگے تو پھر اس کا جواب بجز اس کے اور کیا ہوگا کہ جواب جاہلہ باشد خاموشی، کہ جاہل کا جواب سوائے خاموشی کے اور کچھ نہیں ہے. اور یہ ساری خرابی، یہ ساری خرابی خوش آمد کی ہے کہ یہ لوگ ہندوؤں سے اتحاد کرنے کی ایسی لچر باتیں نکالتے ہیں کہ آج کل اتحاد و اتفاق کا بہت جوش ہے، اور اسی جوش میں ایسے عالی مضامین اور باریک نکات سوچتے ہیں. چنانچہ مظفر نگر میں ایک ہندو نے اپنی تقریر میں کہا تھا کہ جب تک ہم میں اتفاق نہ ہوگا کامیابی نہیں ہو سکتی. یہ ہندو تقریر کر رہا ہے، جب تک ہم میں اتفاق نہ ہوگا کامیابی نہیں ہو سکتی. پھر کہا جانتے بھی ہو کہ ہم کے معنی کیا ہے؟ ٹھیک ہے نا، ہم میں، تو ہم کے معنی کیا ہے؟ کہا کہ ہم کے معنی ہندو اور مسلمان، ہا سے مراد ہندو اور میم سے مسلمان. پھر کہا کہ ہم ہندو بھائی
ناخوش نہ ہو کہ ہا تو زراسی ہے اور میم لمبا ہے. بات یہ ہے کہ ہندوستان تو ہندوستان, ہندو تو ہندوستان ہی کے اندر اندر ہے, یہ کہیں باہر سے نہیں آئے, اور مسلمان عرب اور ایران وغیرہ بہت دور سے آئے ہیں, تو ان کی مسافت بہت لمبی ہے, اس لیے ان کے واسطے میم اختیار کیا گیا اور اس کو لمبا لکھا گیا. مگر اس شخص نے مسلمانوں کی بابت یہ خیال نہ کیا کہ شاید وہ یہ شبہ کرنے لگے کہ ہا کو پہلے لکھا گیا اور میم کو پیچھے, اور ہا کو میم کے سر پر سوار کیا گیا, اس کی کیا وجہ. شاید اس کا یہ جواب دیا جائے کہ ہندو یہاں پہلے سے رہتے ہیں اور مسلمان بعد میں آئے, اس لیے ہا کو پہلے اور میم کو پیچھے لایا گیا. مگر یہ شبہ پھر بھی باقی رہا کہ ہا کو میم کے سر پر کیوں سوار کیا گیا, اس کو پہلے ہی لکھا ہوتا مگر میم سے الگ لکھا ہوتا, مگر شاید اتحاد و اتفاق ظاہر کرنے کے لیے خلط کی ضرورت پڑی ہو, اس لیے ایسا کیا گیا. تو واہیات خرافات یہ آج کل کے نکات ہیں جس کے نہ سر نہ پاؤں, مگر لوگ ہیں کہ ان مضامین میں پر لٹو ہیں, تعریفیں کرتے ہیں. اور ستم یہ کہ مسلمان بھی اس تقریر کے مداح تھے, بلکہ یہاں نکات و معارف ایسے ایسے عالی ہیں کہ دوسری قوموں کو ان کی ہوا بھی نہیں لگی کہ اسلامی علوم و نکات کے ہوتے ہوئے یہ واہیات باتیں اس قابل ہے کہ مسلمان ان کی تعریف کرے. مگر ہماری قوم میں ایک مرض یہ بھی ہے کہ یہ دوسری قوموں کے افعال کی مدح کیا کرتے ہیں اور اپنے گھر کی چیزوں پر ان کو ترجیح دیتے ہیں. چنانچہ ایک زمانہ انگریزوں کی پرستش کا تھا, اس وقت تک ان کے افعال و معاشرت کی مدح سرائی ہوتی تھی جب تک انگریز ہندوستان میں تھا, اور مسلمانوں کے طرز معاشرت پر ان کے طرز معاشرت کو ترجیح دی جاتی تھی. اب ہندوؤں کی پرستش کا دور ہے, اب ان کی باتوں کی مدح و ثنا ہوتی ہے. غرض یہ ہمیشہ دوسروں ہی کی پرستش میں رہیں گے, ان میں یہ حوصلہ نہیں رہا کہ اپنی دولت کے سامنے کسی کی چیز کو منہ نہ لگائے, بلکہ سب کو اسی کے سامنے جھکانے کی کوشش کرے. افسوس ایسے مسلمان تو اب زمین کے اندر پہنچ گئے, بس اب تو ایسے مسلمان رہ گئے کہ ایک صاحب کا مقولہ اخباروں میں شائع ہوا تھا کہ اگر نبوت ختم نہ ہو گئی ہوتی تو فلاں شخص, ایک ہندو کی طرف اشارہ ہے, وہ نبوت کا مستحق تھا, نعوذ باللہ. یعنی یہ باتیں بھی ہوتی تھی, کیونکہ وہ گاندھی جو تھا وہ قرآن پاک کی تفسیر بیان کرتا تھا, وہ دعویٰ کرتا تھا, کہتا تھا کہ میں ہندوستان میں جو ہے عہد فاروقی کو لے کر آؤں گا, عہد صدیقی کو لے کر آؤں گا. افسوس اس شخص کو مسلمانوں میں کوئی اس قابل نہ ملا, ایک ہندو ہی اس قابل ملا تھا. اے صاحبو, میں پوچھتا ہوں کہ آخر یہ کون سا اسلام ہے جس میں نبی ہونے کے لیے ایمان کی بھی شرط نہیں. پھر لوگ کہتے ہیں کہ ہندو مسلم اتحاد کی مخالفت نہ کرو, جس اتحاد کا نتیجہ یہ ہو کہ مسلمان اس میں الحاد کی طرف جائے, اس الحاد پر صد نفرین ہے, ہزار دفعہ نفرت ہے اس سے. پھر کوئی ان لیڈر صاحب سے پوچھے جب تمہارے نزدیک ہندو بھی قابل نبوت ہو سکتا ہے تو تم نے اس قضیہ شرطیہ کو کیوں تکلیف دی اگر نبوت نہ ختم ہو گئی ہوتی, کیونکہ ایسی نبوت تو ختم نہیں ہوئی, اس لیے کہ ختم تو وہ چیز ہوتی ہے جو پہلے شروع بھی ہو چکی ہو, اور ایسی نبوت تو آج تک شروع ہی نہیں ہوئی جس میں اسلام اور ایمان کی بھی قید نہ ہو, اور جب وہ شروع ہی نہیں ہوئی تو ختم بھی نہیں ہوئی, بلکہ یہ تو تم نے نبوت کی نئی قسم نکالی ہے. اس لیے شرط بڑھانا کہ اگر نبوت ختم نہ ہوئی ہوتی بحث حماقت ہے, تم کو یہ کہنا چاہیے کہ نبوت اسلام تو ختم ہو چکی, اب میں نبوت کی ایک دوسری قسم ایجاد کرتا ہوں جس میں اسلام اور ایمان کی بھی قید نہیں, اور اس قسم کا پہلا نبی فلاں شخص ہے. اللہ تعالیٰ فہم دین عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین, اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
اللهم أريد الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأريد الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم. آمين برحمتك يا